دیکھیے جہاں تواصل بالحق ہوگا معاشرے سے ریزنٹمنٹ لازمن آئے گی. میں نے بتایا بچے ہی آپ کے گلے پڑ جائیں گے, آپ کون ہیں ہمارے معاملے میں دخل دینے والے؟ اور آپ بڑے حق کی بات کریں تو جن کی خدائی کے تخت جمے ہوئے ہیں وہ آپ کی بات جو ہے وہ چلنے دیں گے؟ وہ تو خود خدا بنے ہوئے ہیں, خود حاکم بنے ہوئے ہیں. لہذا ریزنٹمنٹ از اے رول, اپوزیشن از اے رول. ایک بگڑے ہوئے معاشرے میں اگر اپوزیشن نہیں ہو رہی, ریزنٹمنٹ نہیں ہو رہی, تو پھر تیسری مرتبہ کہہ رہا ہوں پھر حق کی دعوت نہیں ہے. آپ نے اندر خانے کوئی معاہدہ کیا ہوا ہے اس باطل کے ساتھ, ہم تمہیں نہیں چھیڑیں گے, تمہاری دکھتی رت پر ہاتھ نہیں رکھیں گے, بس ہم واس کہیں گے, پھر ٹھیک ہے. بلکہ وہ خود آپ کے گلے میں ہار ڈال دیں گے. فتواصوا بالصبر, صبر. یہ صبر جو ہے بہت سے معنی میں آتا ہے. صبر علی الاطاعۃ, اطاعت پر صبر کرنا. شدید سردی کا موسم ہے, فجر کا وقت ہے, پانی گرم نہیں ہے, ٹھنڈا ہے, اس ٹھنڈے پانی سے بھی وضو کر کے نماز پڑھنا, یہ صبر علی الطاعۃ, اللہ کی اطاعت پر صبر. مئی جون کا مہینہ ہے, روزہ سخت ہے, لمبا ترین ہے, صبر کرنا. وہو شہر صبر, حضور نے فرمایا تھا جب شعبان کے آخری روز آپ نے خطبہ دیا تھا, یا ایھا الناس قد اضلکم شہر عظیم, اے لوگوں تم پر ایک بہت عظمتوں والا مہینہ سایہ فگن ہو گیا ہے. اس مہینے کی ایک ڈیفینیشن کیا تھی, وہ ہوا شہر الصبر, وہ صبر کا مہینہ. ایک ہے صبر عن المعصیہ, معصیت کے مقابلے میں اپنے آپ کو روکے رکھنا. ٹیمپٹیشن ہے, زلیخا نے کیا نہیں کیا تھا حضرت یوسف کے ساتھ, یہ روکنا تھامنا. قرآن مجید میں بھی الفاظ بڑے عجیب آئے ہیں, وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَنْ رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ. وہ عورت تو اس کی طرف بڑھی تھی, وہ بھی بڑھتا اگر وہ اللہ کے کوئی برہان نہ دیکھ لیتا. کیا چیز اللہ نے اس وقت دکھائی ہے, جوان آدمی ہے, جوان رانا ہے, ایک عورت بدی کی دعوت دے رہی. روکنا تھامنا اپنے آپ, اور پھر جب معاملہ آگے بڑھا, رب السجن احب الی مما یدعوننی الی, اے اللہ مجھے جیل خانہ زیادہ پسند ہے اس کام سے جس کی طرف یہ عورتیں مجھے بلا رہی ہیں. یہ صبر عن المعصیہ, صبر عن الطاعۃ, صبر عن المعصیہ. لیکن ایک صبر وہ ہے جو اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد میں پرسیکیوشن کے مقابلے میں کرنا پڑتا ہے. جب مکے میں پرسیکیوشن ہو رہی تھی نوجوانوں کی, غلاموں کی, کنیزوں کی, جب صبر کرو, صبر کرو, جھیلو. جب حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی اہلیہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ اور بیٹا عمار ابن یاسر ٹارچر کر رہا تھا ابو جہل ان کو, ٹارچر کر رہا تھا ہر طرح سے, کبھی جسم کا حصہ جلایا, کبھی کچھ اور کیا, تنگ آ گیا, کسی طریقے سے بھی کوئی کلمہ کفر کہنے کے لیے آمادہ نہیں ہوئی نہ حضرت سمیہ اور نہ حضرت یاسر. حالانکہ شریعت میں اجازت ہے جان بچانے کے لیے کلمہ کفر کہا جا سکتا ہے بشرطے کہ ایمان دل میں قائم رہے, برقرار رہے. لیکن عظیمت کیا, جان دے دو, کلمہ کفر نہ کہو. حضور پاس سے گزرتے تھے اور چونکہ حکم صحابہ کو یہ تھا, ورنہ میرے اندازے میں اس وقت کم سے کم 40 صحابہ موجود تھے مکے میں, وہ تکا بوٹی کر دیتے ابو جہل کی, بعد میں جو ہوتا دیکھا جاتا. یا 70 صحابہ احد میں شہید نہیں ہو گئے, تو اس وقت اگر چند صحابہ شہید ہو جاتے تو کون سی بڑی بات. لیکن یہ ہے انقلاب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار, جس کی روح سے اس وقت صبر لازم تھا.
اللہ اپنے رسول کو حکم دے رہا تھا، فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، اے نبی آپ کو یہ کوئی پاگل کہہ رہا ہے، کوئی مجنون کہہ رہا ہے، کوئی شاعر کہہ رہا ہے، کوئی شاعر کہہ رہا ہے، کوئی مشہور کہہ رہا ہے، کوئی جھوٹا کہہ رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ انہوں نے ایک غلام اپنی کسی کوٹھڑی میں بند کر رکھا ہے جو عجمی ہے، جو تورات اور انجیل کا ماہر ہے، وہاں سے ڈکٹیشن لیتے ہیں اور ہم پر آ کر دھوس جماتے ہیں، یہ اللہ کی وحی آئی، کیا کیا نہیں کہا جا رہا ہے، اور قرآن خود گواہی دیتا ہے، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، اے نبی ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو کچھ یہ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں اس سے آپ کا سینہ بھجتا ہے، صدمہ ہوتا ہے، غم ہوتا ہے، یہی تھے جو مجھے الصادق اور الامین کہتے تھے، یہی تو تھے میرے قدموں تلے اپنی نگاہیں بچھاتے تھے، آج یہ مجھے شاعر، ساحر، مسحور، مجنون، کیا نہیں کہہ رہے، اللہ فرماتا ہے صبر کرو، بسمر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا، صبر کرو جو کچھ کہہ رہے ہیں، وَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، صبر کیجئے جیسے ہمارے دوسرے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا، کیا حضرت نوح نے 950 برس تک صبر نہیں کیا، صبر کیجئے، وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، صبر کیجئے اور آپ کا صبر تو اللہ ہی کے سہارے قائم ہے، یہ حضور کو تلقین ہو رہی مکے میں، یہ تلقین حضور کو ہو رہی ہے مدینے میں، اور مکے میں حضور پھر صحابہ کو تلقین کر رہے ہیں جب ٹارچر ہو رہا تھا حضرت سمیہ اور حضرت یاسر اور حضرت عمار پر، بات کہتے میں جھجک ہوتی ہے، بیٹے کو، جوان بیٹے کو عمار کو ایک ستون سے باندھ دیا گیا، ان کے سامنے ان کی ماں کو برہنہ کیا، حضور پاس سے گزر رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں، اس میں رو یا آلہ یاسر فن موعدکم الجنہ، اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو، تمہارے وعدے کی جگہ جنت ہے، جنت میں تمہارے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں، صبر کرو، اور انہوں نے صبر کیا، حضرت سمیہ کے سامنے ابو جہل نے ایک چھوٹا سا بت کو پیش کیا، ایک دفعہ کہہ دو کہ ہاں اس میں بھی کچھ ہے، اسے بھی کچھ اختیار ہے، میں چھوڑ دوں گا تجھے، انہوں نے تھوک دیا اس بت کے اوپر، اور غصے میں آ کر اس نے برچھا جو ہے برہنہ تو کیا ہوا تھا ان کے شرمگاہ کے اندر مارا ہے جو پورے جسم سے آر پار ہو گیا، یہ تھا سب، اس برو، پھر مدنی دور میں آ کر ایک دوسرا صبر شروع ہو گیا، اب جنگوں کا دور آیا، ہتھیلی پر جان رکھو اور باہر آ جاؤ، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِنْ لَا تَشْعُرُونَ، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اے اہل ایمان مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز سے، اِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، یقیناً اللہ صابروں کے ساتھ ہے، صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، کبھی نہ کہنا اس کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے کہ وہ مردہ ہے، بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِنْ لَا تَشْعُرُونَ، وہ زندہ ہے لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، اور ہم تمہیں لازماً آزمائیں گے، بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، خوف سے آزمائیں گے، بھوک سے آزمائیں گے، فاقے آئیں گے، اور جان اور مال اور ثمرات کا ضیاع ہوگا، نقصان ہوگا، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اے نبی بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں کو، صبر کرنے والے کون، جب ان پر کوئی مصیبت آئے، کوئی تکلیف آئے، کوئی آزمائش آئے تو وہ کہیں ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹ جانا، یہ ہے وہ صبر کہ جو علی الابتلاء امتحان پر صبر ہو رہا ہے، تو تین صبر میں نے آپ کو بتائے، صبر علی الطاعۃ اطاعت پر صبر، صبر عن المعصیہ معصیت سے روکنا، صبر کے معنی اپنے آپ کو تھامنا روکنا،
اسی کے معنی میں لفظ استقامو جو میں نے آپ کو بتایا تھا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقامو، جمے رہے، جان جا سکتی ہے لیکن اس کلمہ ایمان سے ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے، اور پھر جو بھی آزمائشیں آئیں برداشت کرو، جھیلو، اور آپس میں ایک دوسرے کو صبر کی وصیت اور نصیحت کرتے رہو. ہو سکتا ہے کسی کی ہمت جواب دے رہی ہو، اس کا حوصلہ بڑھاؤ، اس کے سامنے مثال پیش کرو خود صبر کر کے. خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، جماعت زندگی کی یہ برکات ہوتی ہے. کونوا مع الصادقین، صادق لوگوں کے ساتھ رہو، جڑے رہو، تاکہ تمہارے اندر اگر کبھی کوئی کمزوری کا پہلو آئے تو اللہ تعالی اس جماعتی زندگی کی برکت کے طفیل سے تمہیں اثر نو کمر ہمت کسنے کی توفیق عطا فرمائے. بآيات من القرآن يا الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان يا الحلقات تحفظني.